الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو للذين آمنوا هدى وشفاء وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرات السامعين آج کے درس میں قرآن کریم کی ایک آیت جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ قرآن کریم جو تمہارے سامنے موجود ہے یہ ایمان والوں کے لیے سامان ہدایت ہے اور سامان شفا ہے دنیا اور آخرت کے اعتبار سے وہ اس طرح سے کہ قرآن کریم اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ نور ہے کہ جو قرآن کریم کو پڑھے گا اسے سمجھے گا اور اس کو اپنے عمل میں لائے گا اللہ تعالیٰ اس کی دنیا بھی بنائیں گے اور آخرت بھی بنائیں گے اللہ نے سارے مسائل کا حل اور ساری پریشانیوں کا حل قرآن کریم میں رکھا ہے چاہے وہ روح کے اعتبار سے ہو چاہے وہ انسان کے جسم کے اعتبار سے ہو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کو اس لیے نازل فرمایا تاکہ لوگوں کو اندھیروں سے نکال کر نور ہدایت اور نور اسلام کی طرف لے آئے تو قرآن کریم کی تلاوت کو قرآن کریم کے پڑھنے کو اس کے سمجھنے کو اپنے اوپر لازم کر لے تاکہ اللہ تعالی ہم سے کیا خطاب کر رہے ہیں اور اللہ کا منشا کیا ہے اللہ ہم سے کیا چاہ رہے ہیں ہم کو سمجھ میں آئے یہ تو ہے اس کا سمجھ کے پڑھنا اس کی تلاوت کے اندر غور و فکر کرنا اور اسی کے ساتھ ساتھ کثرت تلاوت یعنی قرآن کریم کو بار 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 اور کثرت کے ساتھ دن رات اس کی تلاوت کو کرنا اور پڑھتے رہنا بھی روح کو بھی نفع پہنچائے گا اور انسان کے جسم کو بھی نفع پہنچائے گا اگر روح کی کوئی بیماری ہے ایمان کی کمزوری ہے معصیت اور گناہوں کا اندھیرا چھایا ہوا ہے یا روح کے اندر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے کرتے دل کے اوپر اور انسان کے اندرونی ماحول پر کالے داغ لگ چکے ہیں نیکیوں کی رغبت نہیں ہوتی ہے اللہ کے حکموں پر کھڑا ہونا آسان نہیں ہوتا ہے تو قرآن کریم کی تلاوت کو کثرت سے کر لیں انشاءاللہ روح کی ساری بیماریاں ختم ہو جائیں گی اور دل کھلتا جائے گا اور نیکیوں سے رغبت ہوں گی اور اللہ سے تعلق بھی بڑھتا جائے گا اور انسان کے ظاہری اعتبار سے اس کے جسم کے اعتبار سے بھی اللہ نے اس میں شفا رکھی ہے کہ جو قرآن کریم کو پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے اس کی بیماریوں کو دور کرے گا اگر کسی مخلوق کے شر سے وہ پریشان ہے اللہ اس مخلوق کے شر سے اس کی حفاظت فرمائیں گے اگر کوئی نظر بد سحر جادو وغیرہ کے اثرات سے متاثر ہوا ہے
کثرت تلاوت کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس کے سارے پریشانیوں کو دور کریں گے، چاہے وہ کسی بھی اعتبار سے پریشان ہے، اللہ اس کو شفا دے، اللہ اس کو عافیت دے، یہ قرآن کریم بھی فائدے ہیں۔ چنانچہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، امام مسلم نے اس روایت کو ذکر کیا ہے، حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ اس روایت کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا کہ تم قرآن کریم کو کثرت سے پڑھا کرو، قرآن کریم کو کثرت سے پڑھا کرو، کیوں؟ اس لیے کہ قیامت کے دن یہ اپنے پڑھنے والے ساتھیوں کے لیے اللہ کی بارگاہ میں سفارشی بن کر آئے، یہ سفارش کرے گا جب حساب کا وقت ہوگا، جب جنتیوں کے لیے جنت میں جانے کا حکم ہوگا، جہنمیوں کے لیے جہنم میں جانے کا وقت ہوگا، ہر کسی کو اپنے اپنے اعمال کے حساب سے بدلہ دیا جائے گا، اس وقت قرآن کریم سفارشی بن کر آئے گا اپنے ساتھی کے لیے، اے مولا یہ تو مجھ کو پڑھنے والا تھا، یہ میرے تلاوت کیا کرتا تھا، یہ میرا ساتھی تھا، میرا دوست تھا دنیا کے اندر، اس کو اس میدان کے اندر اور اس جنت اور جہنم کے فیصلے کے وقت کے اوپر بھی میرا ساتھی بنا دے، یعنی جنت کے اندر بھیج دے۔ تو اس میں قرآن کریم کی تلاوت اور اس پر عمل کرنے کی فضیلت کا بیان ہے حدیث کے اندر، کیونکہ عمل بھی شرط، عمل کے بغیر محض تلاوت فائدہ نہیں دے گی، اور سفارشی ظاہر سی بات ہے اللہ تعالیٰ قرآن کریم کو قوت گویائی عطا کرے گا، قرآن بولے گا کہ وہ اپنے قاری اور عامل کے گناہوں کی مغفرت کا اللہ سے سوال کرے، اللہ تعالیٰ اس کی سفارش کو قبول فرمائے، اس لیے ہمیں اس کی فکر کرنا ہے، ہمیں سوچنا ہے، ہمیں ہمارے گھر والوں کو اس کی ترغیب دینا ہے، ہمارے بچوں کو ترغیب دینا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ دنیا کے ان جگمگاہٹ میں اور دنیا کی نظاروں میں کھو کر ہم اللہ کی کتاب کو بھول جائیں، اس لیے کہ یہاں کی بہاریں یہ نقلی ہیں، یہ خزاں ہیں، اس لیے شاعر کہتا ہے، رنگ رلیوں پہ زمانے کی نہ جانا اے دل، رنگ رلیوں پہ زمانے کی نہ جانا اے دل، اے خزاں ہیں جو بانداز بہار آئی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہوں، اللہ ہم سب کو قاری قرآن اور عامل قرآن بنائے، اس کو سمجھنے والا بنائے، اس کا عاشق اور دیوانہ بنائے، اور کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔